الله ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والصلاة والسلام وتحية والإكرام على سيدي أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود والنقطة دائرة الوجود صاحب لباء الحمد والمقام المحمود وخاتم لمن سبق وفاتح لمن خلق معين الحق بالحق أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآن الحكيم وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صلوات محمد وعلى محترم برادران ملت اور معزز سامعین، عزا خانہ زہرا میں برپا ہونے والی یہ عشرہ محرم کی پہلی مجلس اور آج کی اور مسلسل اس مجلس کا ہمارا موضوع یہی رہے گا. آج کی مجلس اس موضوع پر ہے کہ اللہ نے کس کس کو ولی کہا اور کون کون ولی ہے. تو اگر قرآن کی اس آیت کے رخ سے دیکھا جائے اور اگر صلوات پر محمد و آل محمد پر آپ تھوڑا تھوڑا قریب آ جائیے، آپ بھی آگے آ جائیں صلوات پر محمد و آل محمد پر. مسلسل مجالسوں کا ایک سلسلہ اور آپ مسلسل مجالس کر رہے ہیں، لیکن یہ مجالس کبھی آپ نے غور کیا ہے، تدبر کیا ہے، فکر کی ہے؟ مجلس امام حسین کے لیے ایک لمحہ بھی آپ سوچ کر دیکھیں کہ یہ جو مجلس حسین ہے کیا. ہم نے جو صبح سے مجلس حسین برپا کر رہے ہیں، ماتم کر رہے ہیں، گریہ و زاری کر رہے ہیں، آو بکا کر رہے ہیں، سینہ و زنی کر رہے ہیں، نوحہ خوانی کر رہے ہیں، اس کا مقصد ہے کیا؟ ہمیں پہلے مقصد کو سمجھنا ہوگا. اگر مقصد سمجھ میں نہیں آیا تو پھر عزاداری کرنا بیکار ہے، بلکہ ہمیں ان فرش ادا سے مقصد حسین کو سمجھانا ہے کہ حسین کا مقصد مدینے کو چھوڑنا کیا تھا.
کہ امام نے مدینہ کیوں چھوڑا؟ کیا اسی لیے چھوڑا کہ آپ ماتم کریں اور اس کے علاوہ کچھ نہ کریں جوانوں کے لیے؟ بہت بڑا جملہ ہے. امام نے جب مدینہ چھوڑا تو امام کے جملے پر غور کریں. امام حسین نے جملہ کیا کہا تھا کہ میں مدینہ تو چھوڑ رہا ہوں، مقصد کیا ہے؟ امر بالمعروف نہیں عنی منکر کرنے کے لیے، اچھائی کا حکم دینا، بری باتوں سے روکنا، یہی امر بالمعروف ہے. نماز کی طرف مائل کرنا، برائی سے روکنا. اگر ہم فرش ادا سے دور ہیں تو یہ سوچ لینا مقصد شبیر سے دور ہیں، اگر ہم مسلح عبادت سے دور ہیں تو سوچ لینا مقصد سبیر سے دور ہے، اگر ہم زکات سے دور ہیں تو مقصد شبیر سے دور ہیں. آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں ہم آزادار ہیں، تو دیکھیے گا ایک جملہ کہا کرتا ہوں اپنے استاد محترم کا کہ محرم میں آزادار بنے، کلاکار نہ بنے. مقصد امام حسین، میں نے جملہ کہا مقصد کیا تھا؟ امر بالمعروف نہیں ہے، یہی مقصد تھا نا مقصد. کیا امام نے مدینہ ایسے ہی چھوڑ دیا؟ آسان ہو چکی سلام اور محمد والے محمد کا. دو طرح سے مومنین آئے ہوئے ہیں، کچھ جونپور سے جس کو شیراز ہند کہا جاتا ہے، جونپور شیراز ہند اس کا نام، شیراز کے معنی آپ بتائیں، آپ نے سنا. لیکن میرا مقصد کیا ہے؟ درس اور ایک میسج پہنچانا ہے. سلام میں محمد والے محمد والے. ہم جمع ہوئے ہیں اور ایک مقصد ہمارا ہے آزاداری، لیکن آزاداری کو کس طریقے سے منانا ہے؟ آپ نے دیکھا ماشاء اللہ ایک مجلس سے دوسری مجلس میں، ایک مجلس سے تیسری مجلس میں، اور طبیعت بھی شاد ہوئی ہے جانے والوں کی مجلس میں، یعنی ہر مجلس ان کو مل رہی ہے، اور انشاءاللہ ہر روز اسی طریقے سے ایک سلسلہ
बराबर रहेगा, कोई अपने मकसद से भटकेगा नहीं, क्योंकि मकसद हमारा आज़ादारी करना है, हमारा मकसद मैसूद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पहुँचाना है। आप जमा हुए हैं, हर आदमी अपने आप को आज़ादार कहता है, कपड़े पहनकर आए, हम कौन हैं? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जाने वाले। अगर मैं एक बच्चे से कहूं कि आप खड़े होइए, आपका मकसद क्या है, क्यों कर ये लिबास, काला लिबास क्यों से बदल किया है आपने, क्यों आप जमा हुए हैं, कोई मकसद बता सकता? फर्श अदा बिछाने का मकसद? बच्चा हमारा अगर कोई कहे भाई आपने बेटा लिबास तो बड़ा उमदा पहना है आपने, काला लिबास बहुत अच्छा पहना है, ये बताइए मकसद क्या है? इस मकसद के पीछे कोई रीजन तो होगा, कोई रीजन तो है, रीजन हमारा क्या है, रीजन आपको बताना है। और बच्चों के लिए मकसद होगा, हमारे जवानों के लिए, जवान फर्श अज़ा पर आए। मैं अक्सर मजलिस में एक शेर पढ़ता हूँ, शहजाद भाई देखिएगा शेर क्या है, और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करूंगा और मुझे यकीन है, यकीन कामिल है कि जो बच्चे आज के बाद नमाज में नहीं आ रहे थे इंशाल्लाह वो नमाज में जरूर पहुंचेंगे, जहां भी वक्त मिले नमाज पढ़ें। देखिए मकसद क्या है, किसी ने कहा है मिलना है इब्ने फातह बद्र हुनैन से, मिलना है इब्ने फातह बद्र हुनैन से, मैं शर्मे क्या कहोगे शाह मशरकैन से, मिलना है इब्ने फातह बद्र हुनैन से, मैं शर्मे क्या कहोगे शाह मशरकैन से। देखिएगा जवानों के लिए शेर है और किसी बहुत बुजुर्ग शायर के शेर है, लेकिन इस शायर में एक हिदायत छिपी हुई है, एक हिदायत है, एक नसीहत है, एक इबरत है। देखिएगा वो कहते हैं मिलना है इब्ने फातह बद्र हुनैन से, मैं शर्मे क्या कहोगे शाह मशरकैन से। देखेगा तो इसे देखेगा इंशाल्लाह अगर आप तक पहुंच जाए तो इंशाल्लाह इस पर अमल भी करिएगा। वो कहते हैं मिलना है इब्ने फातह बद्र हुनैन से, मैं शर्मे क्या कहोगे शाह मशरकैन से, मजलिस में आइए मगर इसका रहे ख्याल, मस्जिद कही करे ना शिकायत हुसैन से, शिकायत हुसैन से, सलावत मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। देखिएगा और मुझे ये भी बता कहा है कि यहां फर्श अज़ा पे आके आज़ादार बनना है, कलाकार नहीं बनना है। देखिए आज़ादारी नमाज हमें तमद्दुद सिखाती है, मकसद हुसैन नमाज, मकसद आइमा नमाज है। आपने हदीस सुनी सलात मौदुद्दीन, दीन का सुतून क्या है? नमाज है। तो इसका मतलब ये क्या है कि पूरा दीन किस पर रुका हुआ है? सुतून पर। ये इमारत किस पर रुकी हुई है? सुतून पर। ये अगर पिलर हटा दिए जाए, सुतूनों को हटा दिया जाए, तो क्या इमारत इमारत रह जाएगी? नहीं, इमारत नहीं रहेगी, बल्कि एक कूड़े का अंबार हो जाएगा, ये कहा जाए एक मिट्टी का अंबार हो जाएगा, तो इमारत तो नहीं रहेगी। क्यों? क्योंकि जिस पर यह इमारत रुकी हुई थी, ठहरी हुई थी, जिस पर इसने सुकूनत हासिल कर रखी थी, जो इसका जरिया था, वसीला था, वो दरमियान से हट गया। भाई अब कोई कहेंगे इमारत कैसे गिर गई? कहा कि सुकून हटा दिए गए। क्यों हटा दिए गए? कहा कि इमारत के असली मकसद और बुनियाद ही सुकून है, अगर सुतून मजबूत है तो इमारत भी मजबूत रहेगी। देखिए बुनियाद अगर मजबूत है तो इमारत भी मजबूत रहेगी। तो अब इमारत देखिएगा अमल का दार मदार नमाज के ऊपर। अस्सलाम मौदूदीन आपके सामने आपने वो नमाज सुना है, लेकिन मकसद क्या है? एक मैसेज पहुंचाना है। अगर इस मेंबर से कोई मैसेज ना पहुंचे तो हमारा आना इस मेंबर पर बेकार है। मेंबर ये दर्शगाह हम कहते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी दर्शगाह क्या है?
فرش ازا ہے. آپ یہ بتائیے کہ فرش ازا جب کائنات کی سب سے بڑی درسگاہ ہے, جب اس پر درس ملتا ہے, آپ کو درس دیا جاتا ہے, سبق پڑھایا جاتا ہے, استاد سبق دیتا ہے, استاد درس دیتا ہے, جب آپ کو سبق یاد کرایا جاتا ہے, تو آپ یہ بتائیے یہاں یاد نہیں کرایا جاتا بلکہ یہاں عمل کرایا جاتا ہے. یہاں درس پر عمل کرایا جاتا ہے, یہاں پر عمل کرنا ہے آپ کو. اگر اور اصلداری منانا ہے تو ایسے منائیے کہ جیسے کہ آپ نے دیکھا ہے, آپ جائیے کربلا جائیے گا تو کبھی آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ عزاداری کیسے مناتے ہیں. اور فرش عزا ہم نے بچھا دیا, ہم آ کر بیٹھ گئے اور میں نے بھی تھوڑی دیر کے لیے واہ واہ آپ نے کیا, میں خوش ہو گیا کہ آپ کو مجھے بہت داد ملی ہے ماشاءاللہ. ہمارے اس پر جا کر ہماری ویڈیو دیکھیے الحادی چینل پر, دیکھو کیسے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں, کیسے واہ واہ ہو رہی ہے. دیکھیے جب تبلیغ مجلسوں کو ہوا تو نہیں ہوتی, ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگوں میں حنوت کی تعریف ہو رہی ہو کیونکہ یہ رہتا ہی سا, لیکن انشاءاللہ یہ میسج ہے جو مجھے پہنچانا ہے اور انشاءاللہ فضائل پہنچا گے, کیونکہ آیت بھی ایسی ہے جب آپ ترجمہ سنیں گے تو تڑپ جائیں گے. اور انشاءاللہ میں آپ ترجمہ نہیں کروں گا, ترجمہ کروں گا کل اور پتا چلے گا کہ آیت, اور انشاءاللہ آپ فضائل بھی سنیں گے اور فضائل کے اندر نصیحت بھی ہوگی, باسوں نصیحت بھی ہوگی اور ساتھ ساتھ میں فضائل بھی ہوں گے. اور انشاءاللہ کل سے میں دیکھوں گا کہ کس نے عمل کیا ہے, کس نے عمل نہیں کیا. اور ایک نصیحت ہو رہی ہے, جب ہم فرش ادا پہ کہیں بھی مجلس میں جائیں تو پاک وضو جائیں, کیونکہ فرش ادا عبادت ہے. فرش ادا عبادت ہے, ایک ایسی عبادت ہے کہ اس پر معصومین علیہ الصلوۃ والسلام بھی آتے ہیں, آپ کے ساتھ میں معصومین بھی ہوتے ہیں. جب آپ طیب و طاہر اور پاک و منزہ فرش ادا پر پہنچیں گے تو شہزادی آپ کی کسی بھی قریب ہو سکتی ہے. اور جب ہم اپنی ماں بہنوں کو گھر سے بھیجیں تو حجاب میں بھیجیں, کیونکہ مقصد حسین ہی حجاب تھا. عورتوں کو لانا, دیکھیے آپ دیکھیے میں مسجد کی طرف نہیں آ رہا ہوں, چادریں چھن گئی, بالوں سے پردہ کیا, تو بتانا کیا چاہ رہے تھے کہ پردہ واجب ہے. اور اپنی ماں بہنوں سے دست ادب جوڑ کر میں گزارش کروں گا کہ جب بھی حضرت عباس کے پرچم کے قریب جانا تو اپنے سر کو چھپا کر جانا, سر کو ڈھانپ کر جانا, کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ باب الحوائج نام سے ناراض ہو جائے, کیونکہ یہ وہ ذات گرامی ہے کہ جب ماں بہنوں کو سر پہنا دیکھا تھا تو نوکے نیزے پر سر نہیں پھیرا تھا. دیکھیے پردہ جناب عباس کو پسند ہے کہ آپ پردہ کریں, حجاب میں آئیں اور جب چلیں تو اپنے چہرے کو ڈھانپ کر چلیں گی, اور جب ڈھانپ کر چلیں گی ہماری ماں بہنیں تو, اور سامنے والے جب کوئی آپ کو دیکھے اور جب آپ حجاب میں چلیں گی تو سامنے دیکھنے والا آپ کو ایک طرز سیکھے گا, کہا کہ واقعی یہ کنیزان سیدہ جا رہی ہے, یہ کنیزان فاطمہ جا رہی ہے, یہ کنیزان ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہا جا رہی ہیں. تو جب اس کو دیکھیں گے, اور آپ بتائیں کہ اگر آپ سر بہنا سڑکوں پر ہیں, گلے میں دوپٹہ ہے, تو پھر آپ اپنے آپ کو کنیزان سیدہ نہیں کہہ سکتی, کنیزان فاطمہ نہیں کہہ سکتی ہیں. اور جب بچیوں کو لائیں تو ہم نے بچیوں کی سر کو ڈھانپا, ڈھانپنے کے بعد ہم مجلس میں لائیں, اور جب ہم چھوٹے بچوں کو لائیں تو اپنے ساتھ لائیں, لیکن بچوں کو کہیں کہ بیٹا دیکھو مجلس امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میں جا رہے ہیں, دیکھو وہاں حسین کی ماں بھی آتی ہے, آدم سے بیٹھنا. جب آپ دیکھیں کسی بزرگ کے سامنے جاتے ہیں نا, بیٹا دیکھو مہمان آنے والے ہیں, ادب سے رہنا, تمدن کے ساتھ رہنا, کہیں ایسا نہ ہو کہ مہمان یہ کہیں کہ کتنا بدتمیز بچہ ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ جب ہم آنے والے مہمان کا جو ہمارے گھر آتا ہے اگر قریب سے آتا ہے تو ہم کتنا اہتمام کرتے ہیں, ہم کتنا احترام کرتے ہیں. جو ہماری مہمان بن کر یعنی جنت البقیع سے آئے, جو ہماری مہمان بن کر شام سے آئے, تو ہمیں کتنا احترام کرنا چاہیے, ان کا کتنا احترام کرنا چاہیے. تو ہمیں ان کے احترام میں
احترام میں اپنے بچوں کو خاموش رکھنا چاہیے، مجلس پر آ کر ایسے بیٹھے کہ جیسے کہ خاموش بیٹھے ہوئے ایک سبق لے کر جائیں۔ جو بچہ فرشی ادا پر آ کر خاموش بیٹھتا ہے، اس سے فاطمہ بھی خوش ہوتی ہے، امام حسین بھی خوش ہوتے ہیں، اور یہی کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ واقعی عزادار ان کو کہا جاتا ہے۔ دیکھیں، اور یہ مقصد تھا میرا، عزاداری جو بچوں تک کچھ پیسے پہنچانا تھا، اور کوئی بھی مجلس میں ایسی بات نہ ہو کہ ایک دوسرے کو ناگوار گزرے۔ ایک دوسرا جو ماتم کر رہا ہے، اگر ایک نوحہ پڑھ رہا ہے تو دوسرا اس کا جواب دے، اگر ایک نوحہ پڑھ رہا ہے تو دوسرا انتظار کرے کہ نوحہ وہ ختم کرے، بیچ میں اس کو نہ کرے۔ اگر ایک آدمی نوحہ پڑھ رہا ہے، بیچ میں اگر کچھ غلطی ہو جاتی ہے، اٹک جاتا ہے، تو ہنسنا نہیں چاہیے، کیونکہ آپ اس حلقے میں آپ نہیں ہیں، بلکہ وقت کا امام بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ وقت کا امام آپ کے ساتھ ہے، آپ یہ بتائیے گا کہ جب امام دیکھے گا کہ یہ میرے جد کا غم منانے کے لیے آئے ہیں یا یہاں مزار اور ہنسی بنانے کے لیے آئے ہیں۔ نہیں، ایسا نہ ہو کہ آج اپنا مزار کر کر آخرت میں امام کے سامنے تمہیں شرمندہ ہونا پڑے۔ امام اس میں آتے ہیں، فرش ادب ہے، ہمارے آئمہ آتے ہیں، نوحہ پڑھو، اگر کوئی پڑھ رہا ہے تو آپ اس کا ساتھ دیجیے، ہنسے نہیں، ماتم کریں۔ ماتم زہرا کی امانت ہے، یہ ماتم کرنا کیا ہے، یہ ہم ہی ماتم نہیں کرتے، اس ماتم کو تو نبی اعظم نے کیا ہے، انبیاء اکرام نے کیا ہے، ملائکہ نے اس ماتم کو کیا ہے، اور لوگ ہم پہ الزام لگاتے ہیں، کہا کہ یہ تو ماتم کرتے ہیں، یہ کیوں ماتم کرتے ہیں، سینہ زنی کرتے ہیں، اور ایک الزام یہ بھی لگایا جاتا ہے کہ یہ کالے کپڑے گھوم رہے ہیں، جو کالے کپڑے پہن کر گھوم رہے ہیں انہوں نے حسین کو قتل کیا ہے، اور یہ خود ہی روتے ہیں۔ آپ یقین سے بتائیں، یعنی اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر میں سوال کرتا ہوں، آپ ہی سے سوال کرتا ہوں، ایک جنازہ پڑا ہوا ہے، دو آدمی ادھر سے آئے ہیں، ایک خاموش کھڑا ہوا ہے، ایک خاموش کھڑا ہوا ہے، ایک گریہ کر رہا ہے، ایک رو رہا ہے، تو تیسرا آنے والا آدمی کہے گا کہ یہ بتایا، اگر سوال کرے گا کوئی آنے کے بعد، یہ بتائیے یہ رو کیوں رہا ہے، یہ کیوں نہیں رو رہا ہے، تو آنے والا جواب یہ دے گا، کہا کہ یہ اس کا وارث تھا اس لیے رو رہا ہے، یہ اس کا چاہنے والا تھا اس لیے رو رہا ہے، اس سے محبت کرتا تھا اس لیے گریہ کر رہا ہے۔ تو ہم گریہ اس لیے کرتے ہیں کہ ہم حسین سے محبت کرتے ہیں، ہم حسین سے مبادت کرتے ہیں، ہم حسین سے محبت کرتے ہیں، اور جب ہم یہ دیکھیں، اور جب زمانے والوں پہ اپنی چھاپ چھوڑنا ہے، کہا کہ دیکھو عزاداری، چاہے ہم میں لاکھ اختلاف ہوں، لیکن فرش عزا پر آ کر ہم متحد ہیں، ہم ایک ہو کر رہیں۔ نہیں، ہم میں ذاتی اختلاف ہو سکتے ہیں، لیکن نام حسین پر ہم میں کوئی اختلاف نہیں ہے، نام حسین پر کوئی اختلاف نہیں ہے، ہم میں کوئی جھگڑا ہو سکتا ہے، نام حسین پر کوئی جھگڑا نہیں ہے، کیونکہ عزاداری کسی کی نہیں ملکیت ہے۔ یہ نہ سوچئے کہ عزا خانہ فلاکہ ہے، وہ عزا خانہ فلاکہ ہے، یہ عزا خانہ فلاکہ ہے، بلکہ یہ سمجھ کر آئے کہ یہ عزا خانہ کسی کا نہیں ہے، بلکہ یہ عزا خانہ امام کا عزا خانہ ہے، امام کا عزا خانہ ہے، اور جو امام کا عزا خانہ ہوتا ہے وہ کسی کی ملکیت نہیں ہوتی، سب کی ملکیت ہوتی ہے، جو اس میں آ جائے وہ اس کا مالک ہو جاتا ہے، جو اس میں آتا ہے وہ اس کا مالک بن جاتا ہے، سب آنے والے عزادار ہیں، اور فاطمہ کو عزادار اتنے پسند ہے، اتنے پسند عزادار ہے، کیونکہ فاطمہ آپ کے لیے دعا کرتی ہے، آپ کے لیے دعوت کو پھیلاتی ہے، آپ خوش نصیب قوم ہے کہ آپ وہ خوش نصیب قوم ہے جس کے لیے کائنات دعا کرے، جس کے لیے کائنات، جس کے لیے دعا کرتی ہے۔ آپ کسی لیے دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ ہمیں جنت مل جائے، جنت مل جائے، لیکن جنت وہ ہے جو فاطمہ کے لیے دعا کرتی ہے، لیکن دیکھیں فاطمہ کے لیے دعا کرتی ہے۔ آپ کو جملہ بتا دوں، ابھی میں مسئلہ کی طرف نہیں آ رہا ہوں، ایک جملہ کہہ کر آپ کو عظمت میں اکثر بتایا کرتا ہوں، اور میں عزاداروں کی عظمت، کہ عزادار کی کتنی بڑی عظمت ہے، اور انشاءاللہ جہاں جہاں تک یہ جملہ پہنچے گا اپنے ذہن میں جملے کو بسا لیجئے گا کہ فاطمہ آپ سے کتنی محبت کرتی ہے، آپ کو آپ سے فاطمہ کو کتنی انسیت ہے، آپ فاطمہ آپ سے کتنی چاہت رکھتی ہے۔ آپ تاریخ میں آپ نے جملہ سنا ہے، بہت بڑا جملہ کہنے جا رہا ہوں، اور انشاءاللہ آج ذرا اس جملے کو جا کر اپنے بستر پر جا کر اور لے کر ذرا ایک لمحے کے لیے سوچ لیجئے گا کہ فاطمہ کی نظروں میں آپ کی کیا محبت ہے، فاطمہ کتنی محبت۔ تمام نبی ایک دوسرے کے بعد ایک نبی آئے، اور تمام نبی آ کر بیٹھ جائیں، بیٹھے ہوئے ہوں،
اور وہاں پہ کائنات کا رسول آ جائے. دیکھیے گا, دیکھیے جملہ دیکھیے گا, انشاءاللہ قدر کیجیے گا جملے کی. جیسے ہی کائنات کا رسول آ جائے تو تمام نبیوں پر کھڑا ہونا واجب ہے. یا پھر جملے کو بدل کر کہہ دوں کہ اگر جنت کے دروازے پر روک دیا جائے کہ تمام نبی جا کر جنت کے دروازے پر, پروردگار کہتی ہے کہ کائنات کے رسول سے پہلے جنت میں کوئی نہیں جا سکتا, کائنات کا رسول جنت میں اپنے قدم مبارک رکھے گا, اب اس کے بعد تمام نبی جائیں گے, کیونکہ کوئی جا ہی نہیں سکتا, جائز ہے ناجائز ہے یعنی حرام ہے جانا. تو آپ یہ بتائیے کہ کوئی نبی نہیں جا سکتا تو اس سے پہلے, آخری نبی سے پہلے کون جائے گی؟ کہا کہ ایک بیوی ہے, کہا کہ اس بیوی کا نام کیا ہے؟ فاطمہ زہرا ہے. فاطمہ جنت میں آ کر بیٹھتی ہے. آپ بلند آواز سے گریہ کرتے ہیں, جب آپ روتے ہیں
میں ایک قافلہ لے کر جب چلے ہیں نا عزاداروں, بس میں چاہتا ہوں کہ ایک بیٹی کا تذکرہ کیا جائے. آپ بھی اپنے گھر سے چلے ہیں, سب چلے ہوں گے, کوئی اپنی بہن کو چھوڑ کر آیا ہوگا, کوئی اپنی بیٹی کو چھوڑ کر آیا ہوگا, لیکن تسلی دے کر آئے ہوں گے. ہر ماں باپ اپنی بیٹی کو تسلی دے کر آیا ہوگا. ہر بیٹی کو یقین ہے کہ پاپا کہہ کر گئے تھے کل نہیں پرسوں آ جائے گے, پرسوں نہیں نرسوں آ جائے گے, لیکن جس بیٹی کو یہ معلوم ہو کہ میرا بابا جا رہا ہے پلٹ کر نہیں آئے گا. کہتی ہے میں نے توفیق کی مجلس میں ایک روایت پڑھی تھی, لیکن اس روایت سے آپ کا آگے سے جب فہرست تیار ہو رہی تھی, کیونکہ اس عشرے کی پہلی مجلس ہے اور میں اکثر جناب سفرا کے مسائل پڑھتا, جب یہ قافلہ چلا ہے نا اور چلنے کے بعد فہرست تیار ہو گئی, نام لکھے گئے, سب کے نام لکھ دیے گئے, اور جب سب کے نام لکھے گئے ہیں نا تو سبرا اٹھ کر بیٹھ گئی, چچا عباس کیا فہرست میں میرا نام نہیں ہے؟ اور وزاروں جیسے ہی یہ دیکھا عباس نے سر کو چھکا لیا اور فہرست کو بند کیا, لیکن بھی جیسے پھر جب جناب عباس نے جواب نہیں دیا, کہا کہ بابا چچا تو کوئی جواب نہیں دیتے, آپ ہی بتا دیجئے کہ فہرست میں میرا کوئی کیا نام نہیں ہے. کہا کہ سکینہ تو سکرا تم بیمار ہو, بس اتنا سنا بیمار اٹھ کر بیٹھ گئی, بابا سکرا تو بیمار نہیں ہے, اے بابا دیکھو میں صحیح ہوں, میری صحت صحیح ہے, اتنا کہا. پھر جیسے قافلہ چلنے لگا دامن کو پکڑ لیا, کہا کہ بابا نہیں مجھے بتائیے کہ آپ مجھے لے جانا کیوں نہیں چاہتے, اگر میری بیماری مانے ہے, اگر سواری نہیں ہے تو بابا میں پیدل چلوں گی, اے بابا میں سواری کا کوئی شکوا نہیں کروں گی, دیکھے بیٹی باپ سے کتنی محبت کرتی ہے. لیکن بازار نے کوئی جواب نہیں دیا, بس آخر میں جیسے دامن پکڑا, بابا جب تک میں دامن کو نہیں چھوڑوں گی, جب تک بابا آپ مجھے سچائی نہیں بتا دیتے. بازار حسین نے سر کو جھکایا, جملہ کا سبرا سننا چاہتی ہو؟ سبرا تم نے مجھے مجبور کر دیا, اس لیے نہیں لے جاتا کہ تم میری ماں فاطمہ زہرا کی شبیہ ہو, میری ماں دربار میں جا چکی ہے. بابا دارو اتنا سنا, بس یہ سنا سبرا نے سر کو جھکایا, سبرا چلی اور چلنے کے بعد کہیں نہیں پہنچی بلکہ سیدھی رسول کے روزے پر پہنچی. عزاداروں جا کر روزے رسول سے نمٹ گئی, اور نمٹنے کے بعد ایک جملہ کہا, بعض عزاداروں کا سفر سخت ہے. عزاداروں جب بچی گفتگو کرتی ہے نا, عزاداروں چاہے جتنا بڑا سنگ دل ہو اس کا دل بھی موقوع ہو جاتا ہے, لیکن یہ بال اہل بیت کے گھرانے کی بچیاں ہیں, یہ اہل بیت کے گھرانے کے بچے ہیں. بس جیسے ہی دیکھا, دیکھنے کے بعد دور سے نانا کے مزار کو دیکھا, اور مزار کو دیکھنے کے بعد کہا, اے نانا میں نے سنا ہے کہ آپ موجود دعا ہیں, آپ قسمت بدلنے والے ہیں, اے نانا میں بھی آپ کی خدمت میں ہوں.
بھائی سے ایک سوال کیا، میرے ماں جائیں، میرے بھیا علی اکبر آپ کو معلوم ہے کہ بہن آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، آپ کا مجھے چھوڑ کر جا رہے ہو، اے بھیا لیکن صغرا آپ سے کہتی ہے کہ آپ مدینے سے جائیں گے، ہو سکتا ہے کہ صغرا دنیا سے چلی جائے، اے بھیا میں جدائی کو برداشت نہیں کر سکتی، بازار چلنے لگے، بس ایک بار جیسے کہا بھیا صغرا مر جائے گی، بس علی اکبر نے کہا سلیمت عمر ہے مادم افسر.